अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, समंदर की नीली लहरों पर चमकती हुई धूप और हज़ारों साल कदीम तारीख के साए में सांस लेता हुआ एक ऐसा मुल्क जो रखने में तो दुनिया के चंद सबसे छोटे ममालिक में शुमार होता है, लेकिन इसकी कहानी और इसकी शान किसी अजीम सल्तनत से कम नहीं। आज की इस वीडियो में हम आपको पाकिस्तान की मुकम्मल सैर करवाएंगे। हम जानेंगे कि पाकिस्तान दुनिया के नक्शे में कहाँ वाक़या है, इसकी तारीख क्या है, यहाँ के लोग कैसे रहते हैं, कौन सी ज़ुबान बोली जाती है, कौन सा मद सबसे ज़्यादा माना जाता है, मस्जिद कितनी मजबूत है, तालीम, सियाहत, मौसम, कवानीन, रहन सहन, दिलचस्प हक़ाइक़ और बहुत कुछ। इसलिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आखिर में हम आपको पाकिस्तान के बारे में चंद ऐसे हैरानकुन हक़ाइक़ भी बताएंगे जिनके बारे में शायद आपने पहले कभी ना सुना। अगर हम बरसगीर पाक हिंद के शुमाल मगरब की तरफ निगाह दौड़ाएं तो जनूब एशिया अहम तरीन मोड़ पर एक शानदार और दिलकश मुल्क नजर आता है जिसे दुनिया पाकिस्तान के नाम से जानती है। जोग्राफियाई एतबार से पाकिस्तान एक ऐसा खुशनसीब मुल्क है जहाँ कुदरती मनाज़िर का हर रंग मौजूद है, जिसके जनूब में बहरे अरब की नीली लहरें, वस्त में सिंध और पंजाब के सरसब्ज़ जरखेज़ मैदान और शुमाल में दुनिया के बुलंद तरीन और हैबतनाक पहाड़ी सिलसिले मौजूद हैं। इसका कुल रकबा करीबन 8,80,140 मुरब्बा किलोमीटर के करीब है, यानी ये यूरोप के कई बड़े ममालिक से भी रकबे में खासा बड़ा जोग्राफियाई तनाव से माला माल है। नाज़रीन, क्या आपने कभी सोचा है कि इतने मुख्तसर अरसे में इतनी मुख्तलिफ सकाफ़तों जोग्राफियाई वाले मुल्क ने खुद को दुनिया के नक्शे पर एक अहम एटमी ताकत के तौर पर कैसे कायम किया? पाकिस्तान का दारकूमत इस्लामाबाद है, जो अपनी जदीद तर्ज़ तामीर, सरसब्ज़ और शादाब मार्गला की पहाड़ियों और साफ सुथरी सड़कों की वजह से दुनिया की खूबसूरती तरीन दारुल हुकूमतों में शुमार होता है। ये शहर अपनी अमन और अमान की फ़िज़ा, बेहतरीन मनसूबाबंदी और हुकूमती दफातर की वजह से मुल्क का एक अहम तरीन मरकज़ है। अगर हम यहाँ की आबादी पर बात करें तो पाकिस्तान की कुल आबादी करीबन 24 करोड़ से ज़ायद है, जो इसे दुनिया का 5वां सबसे बड़ा आबादी वाला मुल्क बनाता है। इतनी बड़ी आबादी क्या इतने मुख्तलिफ इलाकों और सूबों पर फैलाव, इनके मुख्तलिफ ज़ुबानें बोलने के बावजूद एक कौम के तौर पर जड़े रहना एक इंतहाई पुरकशिश और हैरत अंगेज़ बात है। अब जब हम इस खूबसूरत सरज़मीन पर रहने वाले लोगों की बात कर रहे हैं तो सवाल पैदा होता है कि यहाँ कौन सी ज़ुबान बोली जाती है और इनका अंदाज़ गुफ्तगू कैसा है। पाकिस्तान की कौमी ज़ुबान उर्दू है, जो मुख्तलिफ ज़ुबानों का एक हसीन और शरीन इम्तिजाज है और पूरे मुल्क को एक यकजहती के धागे में परोती है। सरकारी तौर पर अंग्रेज़ी ज़ुबान का इस्तेमाल भी आला दफातर और अदालतों में होता है, जबकि पाकिस्तान की सबसे बड़ी खूबसूरती और इसकी इलाकाई ज़ुबानें मौजूद हैं, जिनमें पंजाबी, पश्तो, सिंधी, बलोची, सराइकी, हिंदको और बल्ती शामिल हैं। इन मुख्तलिफ ज़ुबानों की अपनी मिठास और लहजे हैं जो सुनने वाले की कानों में रस घोलते हैं। नाज़रीन, ज़ुबान के साथ साथ अगर हम यहाँ के मजहबी रुझानात पर गौर करें तो पाकिस्तान का सरकारी मज़हब इस्लाम है। यहाँ की 5% से ज़ायद आबादी मुसलमान, जबकि अक़लीतों में ईसाई, हिंदू, सिख और ज़रतुश्ती शामिल हैं, जिन्हें आइन के तहत मुकम्मल मजहबी आज़ादी हासिल है। मुल्क भर में हज़ारों कदीम और जदीद शानदार मसाजिद मौजूद है, जिनमें लाहौर की बादशाही मस्जिद और इस्लामाबाद की फैसल मस्जिद अपने लाजवाल फ़न तामीर की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। लेकिन इस मतनाव और ज़रूरतमंद कौम की यह सूरत हाल रातों रात कायम नहीं हुई। मुल्क की सरजमीन का तारीख के साथ गहरा ताल्लुक़ कायम है। नाज़रीन, इस मुल्क की तारीख हज़ारों साल पुरानी और कदीम तरीन तहजीबों का मादा रही है। 5000 साल कबल यहाँ वादी सिंध की कदीम और इंतहाई तरक्की याफ्ता तहजीब मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा की सूरत में कायम थी, जिसके बाद गंधारा तहजीब और बुद्ध मत के नकूश यहाँ पाए गए। इसके बाद मोहम्मद बिन कासिम की आमद से बरसगीर में इस्लाम का सूरज तुलू हुआ और सदियों तक गजनवी, होरी, खलीजी और फिर अजीम मुगलिया सल्तनत ने इस खित्ते पर हुकूमत की। मुगलिया दौर ने सरजमीन को ऐसी शानदार इमारतें, किले और बागात दी जो आज भी शानदार तारीख की गवाही देते हैं। 18वीं सदी और 19वीं सदी के आगाज में ये खित्ता बरतानी ईस्ट इंडिया कंपनी और फिर बरतानी ताज के कब्जे में चला गया और दहाइयों तक अंग्रेज़ों की हुक्मरानी का शिकार रहा। नाज़रीन, बरतानवी दौर हुकूमत बरसगीर के मुसलमानों को अपनी शनाख्त, मजहब और हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक सख्त और तवील जदोजहद का सामना करना पड़ा। 20वीं सदी के आगाज़ में जब मुसलमानों पर यह वाक़या हो गया कि एक हिंदू अक्सरियत वाले मुल्क में इनके हकूक़ महफूज नहीं रह सकते, तो इन्होंने अपने लिए एक अलहदा वतन का मुतालबा शुरू किया। मुफ़क्किर पाकिस्तान इल्लामा मोहम्मद इकबाल ने अपने शार और खुतबात के ज़रिए मुसलमानों को एक अलग वतन का ख्वाब दिखाया और बाबाए कौम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बेमिसाल और पुरखलूस क़यादत में तमाम मुसलमानों के इत्तेहाद और यकजहती का सबूत दिया। मुसलसल सियासी और आइनी जदोजहद के बाद 14 अगस्त 1947 को दुनिया के नक्शे पर एक नया आज़ाद मुल्क उभरा, जिसे पाकिस्तान का नाम दिया गया। पाकिस्तान की आज़ादी की कहानी बेशुमार कुर्बानियों, हिजरतों और जदोजहद की एक लाजवाब दास्तान है और इसीलिए हर साल 14 अगस्त को पूरे मुल्क में यौम आज़ादी यानी फ्रीडम डे बेहद जोश खरोश
सब्ज हिलाली परचमों और चारागाह के साथ मनाया जाता है। नाज़रीन, आज़ादी हासिल करने के बाद पाकिस्तान ने एक वफाकी जमहूरियत के तौर पर अपने सफ़र का आगाज़ किया। पाकिस्तान में पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम हुकूमत कायम है, जहाँ सदर ममलिकत रियासत के आनी सरबराह होती हैं, जबकि हुकूमत की तमाम तर इंतजामी ताकत और इख्तियारात अवाम के मुंतखब करदा वज़ीर-ए-आज़म के पास होते। सदर का इंतखाब कौमी असम्बली, सेनेट और 4 सूबाई असम्बलियों के अरकान मिलकर करते हैं और वो मुल्क के आइन और इत्तेहाद के इलामा समझे जाते हैं, जबकि अवाम के बराह रास्त वोटों से मुंतखब होने वाली पार्लियामेंट से वज़ीर-ए-आज़म का इंतखाब होता है, जो मुल्क की दाखिली, मुआशी और खारजा पॉलिसी चलाते हैं। पाकिस्तान का दिफाई निज़ाम दुनिया के मजबूत तरीन निज़ामों में शुमार होता है। पाकिस्तान आलम इस्लाम की वाहिद और दुनिया की सातवीं अपनी एटमी ताकत है, जिसने अपने खित्ते में ताकत का तवाज़ुन बरकरार रखा हुआ है। नाज़रीन, हुकूमती और दिफाई निज़ाम के साथ साथ जिस चीज़ पर किसी भी मुल्क की पेशरफ्त का इंहिसार होता है वो इसकी मईशत है। एक ऐसा मुल्क जो कुदरती मादनियात, सोने, तांबे, कोयले और ज़राअत से माला माल है, इसने अपनी मईशत को कैसे संभाला हुआ है। पाकिस्तान की सरकारी करेंसी पाकिस्तानी रुपया है और उसकी मईशत की बुनियादी रीढ़ की हड्डी ज़राअत है। पाकिस्तान के पास दुनिया का सबसे बड़ा और बेहतरीन नहरी निज़ाम मौजूद है और ऐसा पैदा होने वाला निज़ाम मौजूद है जिसमें कपास, चावल, गंदम और आम दुनिया भर में अपनी क्वालिटी की वजह से जाने जाते हैं। ज़राअत के अलावा टेक्सटाइल इंडस्ट्री, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, फार्मास्यूटिकल्स और सर्विस सेक्टर्स का मईशत में बड़ा अहम किरदार है। पाकिस्तान की नौजवान आबादी का एक बड़ा हिस्सा अब IT और फ्रीलांसिंग के शोबे में कदम रख रहा है, जिसकी वजह से पाकिस्तान दुनिया में फ्रीलांसिंग के मैदान में चौथा बड़ा मुल्क बनकर सामने आया है। रोज़गार के हवाले से बात की जाए तो मुल्क में जहाँ रवायती शोबे जो मौजूद हैं, वहीं बैरूनी मुल्क मुकीम लाखों पाकिस्तानी अभी अपने वतन ज़रे मुबादला भेज कर मुल्क की मईशत को संवार रहे हैं। नाज़रीन, एक मजबूत माशी मुस्तक़बिल के लिए किसी भी कौम के तालीमी और तिबी निज़ाम का मयारी होना ज़रूरी होता है। पाकिस्तान का तालीमी निज़ाम इब्तदाई, सानवी और आला तालीम के मराहिल पर मुश्तमिल है, जहाँ मुल्क भर में निजी और सरकारी यूनिवर्सिटियाँ काम कर रही हैं। जनाब पंजाब यूनिवर्सिटी, कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी और लम्ब जैसे इदारे तालीमी मयार में अहम नाम रखते हैं। साइंस और टेक्नोलॉजी के शोबे में भी पाकिस्तानी तलबा दुनिया भर में अपनी काबिलियत का लोहा मनवा रहे हैं। अगर सेहत के निज़ाम की बात की जाए तो पाकिस्तान में सरकारी अस्पताल के साथ साथ निजी और आफाई अस्पतालों का एक वसी जाल बिछा हुआ है। शौकत खानम कैंसर अस्पताल और ईदी फाउंडेशन जैसे फलाही तंजीमें दुनिया भर में इंसान दोस्ती और सेहत की बाला मुआवजा सहूलियात की एक अहम लाजवाब मिसाल पेश करती हैं, जो ज़रूरतमंदों के लिए उम्मीद की किरण हैं। नाज़रीन, तालीम और सेहत की सहूलियात तक रसाई और मुल्क के अंदर आमदोरफ्त का आसान बनाने के लिए पाकिस्तान ने अपने ट्रांसपोर्ट के निज़ाम में इनकलाब बर्पा किया है। पाकिस्तान में मोटरवेज और हाईवेज का एक ऐसा शानदार और जदीद नेटवर्क मौजूद है जो मुल्क के तमाम बड़े शहरों को आपस में तेज़ तरीन सफ़र के जरिए जोड़ता है। मोटरवे M2 की तामीर ने मुल्क में सफ़र के अंदाज को बिल्कुल बदल कर रख दिया है। इसके अलावा पाकिस्तान रेलवे मुल्क का कदीमी और बड़ा सफ़री ज़रिया है, जो पेशावर से कराची तक मुसाफिर और सामान की मुंतकिली अंजाम देता है। शहरों के अंदर लाहौर का ऑरेंज लाइन मेट्रो निज़ाम और कराची और इस्लामाबाद की मेट्रो बस सर्विसेज आवाम को सस्ती बावकार सफरी सहूलियात फराहम करती हैं। मुल्क के अंदर और बैन अवी सफ़र के लिए कराची, लाहौर और इस्लामाबाद में जदीद तरीन एयरपोर्ट मौजूद है, जो दुनिया भर के एयरलाइंस को खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, जब भी किसी मुल्क के जगरसाई और सफ़र का जिक्र हो तो वहाँ के मौसम और माहौल को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान दुनिया के हम चंद खुश नसीब ममालिक में से एक है जहाँ साल के 12 महीनों में चारों मौसम यानी सर्दी, गर्मी, बहार और ख़ज़ां अपनी तमाम तर खूबसूरती के साथ आते हैं। जी हाँ, पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में एक ही वक्त में सख्त गर्मी, फिर ठंडी हवा, फिर बारिश, जो मुख्तलिफ मौसमों का तजर्बा पेश करते हैं। जहाँ जून जुलाई में जुड़वा शहरों और मैदानी इलाकों में कड़ी धूप और गर्मी होती है, वहीं गिलगित बल्तिस्तान और सवात के पहाड़ों पर ठंडी हवाएं चलती हैं और बर्फानी झीलें जम जाती हैं। मौसम गर्मा में शाम के वक्त ठंडी हवाएं चलती हैं। मौसम सरमा में जहां मरी नथिया गली और नारायण का गान में सफ़ेद बर्फ़ की चादर बिछ जाती हैं, वहीं कराची और बलूचिस्तान का साहिल इलाका मुतदल और खुशगवार रहता है। यानी मौसमी तनाव दुनिया भर के सियाहों के लिए पाकिस्तान को एक जादुई सरजमीन बनाता है। नाज़रीन, इस खुशगवार तनाव से भरपूर माहौल में जब आप पाकिस्तान की सकाफत और रवायात का जायजा लेते हैं तो हर कदम पर मोहब्बत और मेहमान नवाजी का एक ऐसा अनोखा तजर्बा होता है। पाकिस्तान की सकाफत हज़ारों साल कदीम रवायात, इस्लामिक दार और इलाकाई रंगों का एक दिलकश इम्तजाज है, जहाँ
کا لباس شلوار قمیض ہے جو نہ صرف انتہائی آرام دہ ہے بلکہ ملک کے تمام حصوں میں عزت کی نظر سے پہچانا جاتا ہے۔ ہر صوبے کی اپنی الگ روایات، موسیقی اور ناچ ہیں، جیسے پنجاب کا بھنگڑا، پشتونوں کا خٹک ڈانس، بلوچستان کا لیوا اور سندھ کا جھومر۔ اگر ہم پاکستان کے کھانوں کی بات کریں تو یہاں کا ذائقہ دنیا بھر میں بے مثال سمجھا جاتا ہے۔ لاہور کے سری پائے اور کڑھائیاں، کراچی کی مسالے دار بریانی، پشاور کی دمبا کڑھائی اور نمکین روش اور بلوچستان کے سجی ایسے ذائقے ہیں جو ایک بار چکھنے کے بعد کوئی بھی انسان کبھی بھول نہیں سکتا۔ یہاں کا گلی محلوں کا اسٹریٹ فوڈ اور گرم گرم چائے کا ایک کپ ہر محفل کی جان ہوتا ہے۔ ناظرین، جب ہم ان کھانوں اور ثقافت کے سیر سے باہر نکل کر ملک کے اہم اور مشہور شہروں کی طرف دیکھتے ہیں تو ہر شہر کی ایک الگ کی کہانی اور شان نظر آتی ہے۔ کراچی پاکستان کا سب سے بڑا شہر اور معاشی مرکز ہے جسے روشنیوں کا شہر بھی کہا جاتا ہے اور کبھی نہیں سوتا۔ لاہور پاکستان کا ثقافتی دل ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جس نے لاہور نہیں دیکھا وہ پیدا ہی نہیں ہوا۔ پشاور سرحدوں کا قدیم شہر ہے جو اپنی مہمان نوازی اور تاریخی قصہ خوانی بازار کے لیے جانا جاتا ہے، جبکہ کوئٹہ پہاڑوں کے درمیان بسا ہوا ہے خوبصورت اور رویوں کا شہر ہے۔ سیاحت کے حوالے سے پاکستان دنیا کے بہترین چھپے ہوئے خزانوں میں سے ایک ہے۔ شمال میں واقع ہنزا وادی، سکردو، فری میڈوز اور سوات کی وادیاں اتنی خوبصورت ہیں کہ انہیں زمین پر جنت کا ٹکڑا کہا جائے تو غلط نہ ہوگا۔ ناگا پربت اور کیٹو جیسے عظیم الشان پہاڑ دنیا بھر کے پیماؤں کی خواب گاہ ہیں۔ ناظرین، ان قدرتی مناظر کے ساتھ ساتھ پاکستان کی رات کی زندگی یعنی نائٹ لائف بھی اپنے انداز ایک الگ رونق رکھتی ہے۔ بڑے شہروں جیسے کراچی، لاہور اور اسلام آباد میں رات کو بازار، چائے کے ڈھابے، ریسٹورینٹ پوری طرح روشن اور آباد رہتے ہیں۔ رات کے پچھلے پہر تک سڑکوں پر چہل پہل، فوڈ اسٹریٹ پر کھانے پینے کے شوقین افراد کا ہجوم اور دوستوں کی محفلیں پاکستان کی زندہ دلی کی علامت ہیں۔ ناظرین، اگر قوانین اور جرائم کی شرح کے حوالے سے بات کی جائے تو پاکستان نے گزشتہ چند دہائیوں میں اپنے امن و امان کے نظام کو بے حد مضبوط کیا ہے۔ مسلح افواج اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے بے پناہ قربانیوں کی بدولت ملک میں جرائم اور دہشت گردی کی شرح میں نمایاں کمی آئی ہے۔ سیاحوں اور غیر ملکیوں کے لیے پاکستان اب ایک محفوظ اور پرامن ملک بن چکا ہے جہاں لوگ بلا خوف اپنے خطروں سفر کرتے ہیں۔ ناظرین، پاکستانی قوم نے دنیا کو ہر شعبے میں عظیم اور نامور شخصیات دی ہیں۔ سائنس کے میدان میں نوبل انعام یافتہ ڈاکٹر عبدالسلام، تعلیم کے شعبے میں نوبل انعام حاصل کرنے والی ملالہ یوسفزئی، انسان دوستی میں پوری دنیا میں مشہور ابلستار ایدھی اور ادب و شعر میں علامہ اقبال اور فیض احمد فیض جیسے نام شامل ہیں۔ کھیل کے میدان میں پاکستان کی تاریخ میں بے حد شاندار رہی ہے۔ کرکٹ پاکستان کا سب سے زیادہ پسندیدہ کھیل ہے اور ملک نے 1992 کا کرکٹ ورلڈ کپ جیتا تھا، جبکہ ہاکی میں پاکستان نے 4 بار ورلڈ کپ اور 3 بار اولمپک گولڈ میڈل حاصل کر کے دنیا میں راج کیا۔ اس کے علاوہ اسکواش کے میدان میں جہانگیر خان اور جان شیر خان نے وہ ریکارڈ قائم کیے جو دنیا کی تاریخ میں آج تک کوئی نہ توڑ سکا۔ ناظرین، اگر صنعتی پیداوار تجارت پر نظر ڈالی جائے تو پاکستان میں بڑی بڑی ٹیکسٹائل ملز، اسپورٹس کا سامان بنانے کی فیکٹریاں اور سرجیکل آلات کی صنعتیں موجود ہیں۔ پاکستان کے شہر سیالکوٹ کے بنے ہوئے فٹ بال دنیا کے سب سے بڑے کھیل یعنی فیفا ورلڈ کپ میں استعمال ہوتے ہیں جو پاکستان کی معیاری صنعت کاری کا بہترین ثبوت ہے۔ پاکستان دنیا بھر میں ٹیکسٹائل، چاول، لیدر کی مصنوعات اور بہترین معیار کے پھل برآمدات کرتا ہے، جبکہ مشینری، پیٹرولیم مصنوعات اور الیکٹرانکس دیگر ممالک سے درآمد کی جاتی ہیں۔ عالمی سطح پر اور خاص طور پر اسلامی دنیا اور ایشیا میں پاکستان کی جغرافیائی اور سیاسی اہمیت انتہائی مسلمہ ہے اور چین کے ساتھ سی پیک جیسے عظیم معاشی منصوبے نے پاکستان کو خطے کی تجارت کا مرکز بنا دیا ہے۔ ناظرین، اب وقت آ گیا کہ ہم پاکستان کے بارے میں ان 20 حیران کن اور دلچسپ حقائق کا استفادہ اٹھائیں جنہیں سب سن کر آپ کا دل فخر سے بھر جائے گا۔ پہلا حیران کن حقیقت یہ ہے کہ دنیا کا سب سے بڑا بلند ترین پولو گراؤنڈ پاکستان کے علاقے شندورہ میں واقع ہے، جہاں ہر سال روایتی پولو میچز ہوتے ہیں۔ ناظرین، کیا آپ کو پتہ ہے کہ دنیا کی سب سے بڑی ہاتھ سے کھودی گئی نمک کی کان یعنی چوڑا سالٹ مائن پاکستان میں واقع ہے جو اپنی خوبصورتی اور شفائی خصوصیات کی وجہ سے مشہور ہے۔ ناظرین، کیا آپ کو پتہ ہے کہ دنیا کے بہترین و معروف
برازیلین یورپی فٹ بالز پاکستان کے شہر سیالکوٹ میں ہاتھ سے تیار کیے جاتے ہیں۔ دنیا کا سب سے بڑا انسانی ہاتھ سے لگایا گیا جنگل چھانگا مانگا پاکستان کے صوبے پنجاب میں واقع ہے۔ ناظرین، پاکستان کا قومی ترانہ دنیا کے ان چند ترانوں میں شمار ہوتا ہے جس کی دونوں الفاظ کو بہترین تعبیری شاہکار مانا جاتا ہے۔ ناظرین، پاکستان کی جھیل سیف الملوک دنیا کی ان چند جھیلوں میں سے ہے جن کے پانی کی رنگت اور شفافیت پریوں کی کہانی جیسا سحر پیدا کرتی ہے۔ ناظرین، دنیا کی سب سے کم عمر مائیکروسافٹ سرٹیفائیڈ پروفیشنل عارفہ کریم کا تعلق پاکستان سے تھا، جنہوں نے محض 9 سال کی عمر میں یہ اعزاز حاصل کیا۔ ناظرین، آج 14 اگست 2026 کو پاکستان اپنا 19ویں یوم آزادی منا رہا ہے۔ اس پرمسرت اور تاریخی موقع پر آپ کو اور تمام اہل وطن کو یوم آزادی مبارک۔ آج کا دن ان تمام عظیم رہنماؤں اور ہمارے آباء و اجداد کی قربانیوں کو یاد کرنے کا دن ہے جن کی جدوجہد کی بدولت ہمیں ایک آزاد اور خود مختار وطن نصیب ہوا۔ ناظرین، پاکستان میں حالیہ مہینوں کے دوران بچوں کے ساتھ جنسی زیادتی کے کئی خوفناک واقعات رپورٹ ہوئے ہیں۔ ان واقعات میں متاثرہ بچیوں کے شناخت ظاہر کرنا مناسب نہیں، اس لیے ان کے نام یا ایسی معلومات شامل نہیں کی جا سکتی جن سے ان کی پہچان ہو۔ چکوال میں جولائی 2026 کے دوران ایک 10 سالہ بچی کے ساتھ مبینہ زیادتی کا کیس سامنے آیا جس میں پولیس نے مقدمہ درج کر کے ملزم کو گرفتار کیا۔ راولپنڈی میں 13 سال بچی کے ساتھ مبینہ زیادتی کا مقدمہ بھی رپورٹ ہوا جس پر پولیس نے کارروائی شروع کی۔ وزیر آباد میں ایک مدرسے کے استاد پر کم عمر طلبہ کے مبینہ جنسی استحال کے الزامات سامنے آئے اور پولیس نے گرفتاری کی۔ کراچی میں ایک کم عمر بچی کی موت کے بعد پولیس نے ایک 17 سالہ رشتہ کو مبینہ زیادتی اور قتل کے مقدمے میں گرفتار کیا۔ سرگودم میں بھی ایک کم عمر بچی کی مبینہ زیادتی اور قتل کا افسوسناک واقعہ رپورٹ ہوا۔ ان تمام معلومات میں یہ بات یاد رکھنا ضروری ہے کہ ابتدائی پولیس رپورٹ یا FIR میں لگائے گئے الزامات کو عدالت کے حتمی فیصلے کے برابر نہیں سمجھا جاتا۔ قانونی طور پر جرم ثابت ہونے کا فیصلہ عدالت کرتی ہے۔ ناظرین، پاکستان میں بچوں کے خلاف جنسی تشدد اور زیادتی کے دردناک واقعات پر ہر بار ضمیر انسان کے دل کو دہلا دیتے ہیں۔ جب بھی ایسے المناک واقعات سامنے آتے ہیں تو یہ سوال اٹھنا انتہائی فطری ہے کہ کیا ہم واقعی آزاد ہیں؟ 14 اگست یہاں آزادی، خود مختاری اور ایک آزاد ملک کے قیام کی خوشی کا دن ہے۔ وہاں یہ دن ہمیں اپنے اندر جھانکنے اور ایک قوم کے طور پر احتساب کرنے کا موقع بھی دیتا ہے۔ ناظرین، آزادی صرف ایک الگ پرچم، سرحد یا برطانوی راج سے نجات کا نام نہیں۔ آزادی کا حقیقی مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہر شہری، خاص طور پر ہماری بیٹیاں اور بچے، اپنے گھروں، گلیوں اور اسکولوں میں محفوظ ہوں۔ مظلوم کو فوری اور بلا تفریق انصاف ملے، معاشرے سے خوف، بے امنی اور ظالم کا خاتمہ ہو۔ جب تک ہماری بیٹیاں اور بچے محفوظ نہیں تب تک یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ ہماری آزادی کا خواب ابھی ادھورا ہے۔ جیو پولیٹیکل اور سیاسی لحاظ سے تو ہم ایک آزاد ملک ہے، لیکن معاشرتی اور ثقافتی لحاظ سے ابھی بھی ہم ایسے خوف اور ناانصافی کے غلام ہیں جس سے نجات پانا باقی ہے۔ ناظرین، 14 اگست کا دن ہمیں صرف جشن منانے کے لیے نہیں بلکہ اس عہد کی تجدید کے لیے بھی ملا ہے کہ ہم اپنے ملک کو ایک پرامن اور محفوظ معاشرہ بنائیں۔ آزادی کی جنگ صرف 1947 میں ختم نہیں ہوئی تھی۔ آج کی جنگ اس ملک کے اندر موجود درگندوں، ناانصافی اور بے حسی کے خلاف ہے۔ جب تک ہر بچے کو تحفظ اور ہر مظلوم کو انصاف نہیں ملتا یہ جدوجہد جاری رہے گی۔ ناظرین، 14 اگست 2026 کو پورے پاکستان میں یوم آزادی کی روایتی رونقیں، جوش و جذبہ اور رنگینی اپنے عروج پر نظر آ رہی ہیں۔ ملک کے تمام چھوٹے بڑے شہر، گاؤں اور گلی محلے سبز اور سفید پرچموں، برقی کمکموں اور جھنڈیوں سے دلہن کی طرح سجائے گئے ہیں اور رات کے وقت ہر عمارت چراغاں کے باعث جگمگا رہی ہے۔ صبح کا آغاز توپوں کی سلامی، مساجد میں ملک کی سلامتی، خوشحالی کی دعاؤں اور پرچم کشائی کے باوقار تقاریب سے ہوا، جس کے بعد ہر طرف ملی نغموں کی گونج اور پاکستان زندہ باد کے فلک شگاف نعرے سنائی دے رہے ہیں۔ بچوں سے لے کر بزرگوں تک ہر فرد سبز اور سفید رنگ کی ملبوسات زیب تن کیے، ہاتھوں میں قومی پرچم تھامے اور چہروں پر روایتی ٹیگ سجائے اس تاریخی دن کی خوشیاں منا رہے ہیں۔ خاص طور پر سڑکوں اور شاہراہوں پر نوجوانوں کی بائک ریلیوں، خاندانوں کی آمد و رفت اور قومی پرچم کی خریداری سے ایک عجیب ہی رونق اور گہما گہمی قائم ہے۔ شہروں کی فوڈ اسٹریٹ، پارکوں اور عوامی مقامات پر لوگوں کا بے پناہ ہجوم، جہاں ہر کوئی اپنے اہل و عیال کے ساتھ اس پرمسرت موقع کو یادگار بنانے میں مصروف ہے۔ یہ دن جہاں ایک طرف ماضی کے شہداء اور آباء و اجداد کی عظیم قربانیوں کی یاد دلا کر دلوں کو جذباتی کرتا ہے، وہیں دوسری طرف ہر پاکستانی کے دل میں اپنے وطن سے محبت، یکجہتی اور ایک روشن محفوظ مستقبل کی نئی امید اور عزم پیداوار کا بڑا ذریعہ ہے۔
پاکستان بھر کے بڑے شہروں میں 12 بجے ہی آتش بازی کے شاندار مظاہرے پیش کیے گئے۔ کراچی میں ساحل سمندر اور منورہ پر آسمان رنگ برنگی روشنیوں سے نہا گیا، جبکہ لاہور میں مینار پاکستان اور بحر ٹاؤن میں ہزاروں لوگ اس سحر انگیز مناظر کو دیکھنے کے لیے جمع ہوئے۔ اسلام آباد میں فیصل مسجد کے پاس اور مارگلہ کی پہاڑیوں کے پاس رات کے 12 بجے ہی ہلالی پرچم کی رنگوں میں مشتمل آتش بازی کی کئی قسموں نے لوگوں کے دلوں میں گھر کر لیا۔ ناظرین 14 اگست 2026 کو رات کے 12 بجے ہی پورے ملک پاکستان ہر بڑے چھوٹے شہر میں آتش بازی کے ایسے شاندار اور نایاب مظاہرے دیکھنے کو ملے کہ رات کا تاریک آسمان اچانک رنگ برنگی روشنی اور دھماکوں سے جگمگا اٹھا۔ کراچی میں سارے سمندر پر سمندر کی نیلی لہروں کے اوپر چھاتی ہوئی رنگ برنگی روشنیوں نے ایک جادوئی منظر قائم کر دیا، جبکہ لاہور میں مینار پاکستان، شاہی قلعے اور بڑے عوامی مقامات پر ہزاروں لوگوں کے ہجوم نے جیسے ہی گھڑی پر 12 بجے تو تالیوں، نعروں اور سیٹیوں کے شور میں آتش بازی کا استقبال کیا۔ اسلام آباد میں مارگلہ کی پہاڑیوں کے سامنے، فیصل مسجد کے قریب اور راولپنڈی کے دلکش علاقوں میں آسمان پر لال، سبز اور سرسبزی سنہری رنگ کی روشنیوں نے پورے ملک کو روشنیوں کے شہر میں بدل دیا۔ ملتان، پشاور، کوئٹہ اور فیصل آباد سمیت ہر چھوٹے بڑے شہر کے مرکزی چوکوں پر لوگ اپنے بچوں اور خاندان کے ساتھ جمع ہو کر اپنے موبائل فون میں ان تاریخی لمحات کو ریکارڈ کر رہے تھے۔ ہر طرف پاکستان زندہ باد کے نعرے گونج رہے تھے اور فضا میں بچوں کی مسکراہٹیں، پرچموں کی لہراتی چھاؤں اور بادل کی خوشبو نے اس جذبے کو مزید زندہ کر دکھایا، جس نے یہ ثابت کیا کہ تمام تر چیلنجز کے باوجود پاکستانی قوم اپنے وطن سے محبت کے اظہار کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتی۔ ناظرین، پاکستان کے اس پرجوش، خوبصورت اور تاریخی دن کے سفر کو ہمارے ساتھ دیکھنے اور محسوس کرنے کا آپ کو بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ کو یوم آزادی کے روایتی رونقیں اور آتش بازی کے مناظر پسند آئے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے تمام دوستوں اور خاندان کے ساتھ شیئر کریں۔ ایسی مزید بہترین اور معلومات سے بھرپور ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کو دبانا ہرگز نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اپنے اگلی اور ایک اور دستاویزی فلم میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔